Assalamu alaikum dear students. Today we will discuss political science CSS past paper 1 2019 aur section A mein hamare paas question hai. Examine the view that Hegelian spirit is nothing but evolution of the human consciousness to the realization of the political maturity for global human coexistence. Hegelian ruh aur insani shuur aalmi siyasi aur bukhdagi ka kya rasta hai? So Hegel jo philosophy hai is deeply rooted in the concept of the spirit. For Hegel, spirit is not a supernatural entity but a manifestation of the human consciousness. It is a process of self-realization which unfolds over time through history, culminating in political maturity and the possibility of the peaceful global coexistence. So Hegel ka jo falsafa ruh hai, yani iske tasavvur par mabni hai, aur Hegel ke liye ruh koi maverai wajood nahi hai balki ek insani shaur ka zahur hai, aur ye khud shinasi ka ek amal hai jo baat ke sath sath tareekh ke zariye jo hai وہ ترقی کرتا ہے اور آخر کا سیاسی پختگی عالمی انسانی بقایا باہمی کے امکان کے اوپر جو ہے یہ ایگزسٹ کرتا ہے اب ہیگلی روح اور نے انسانی شعور کا اعتقاد دیا یعنی ہیگلی روح انسانی شعور کی انفرادی اور اجتماعی سطح پر ترقی کو ظاہر کرتی ہے اور ہیگل کے مطابق انسانی شعور جو ہے وہ تین بنیادی مراحل میں ترقی کرتا ہے سبجیکٹیو سپیرٹ آبجیکٹیو سپیرٹ اینڈ ایبسولیوٹ سپیرٹ تو جو ذاتی روح ہے یعنی یہ شعور کی ذاتی انفرادی سطح ہے جہاں ایک شخص جو ہے وہ یعنی سیلف اویئر کرتا ہے یعنی خود شناسی حاصل کرتا ہے جو اس کے بعد معروضی روح ہے یعنی یہ معاشرتی شعور کی نمائندگی کرتی ہے جہاں افراد خاندان اور معاشرہ جو ہے وہ ریاست کے جو یعنی کہ ادارے ہیں جیسے ادارے ان کے ذریعے تعامل کرتے ہیں انٹریکشن رکھتے ہیں اس کے بعد جو ہے مطلق روح ہے یعنی ہائیسٹ لیول اعلیٰ ترین جو ہے سطح ہے جہاں انسانیت جو ہے وہ فن مذہب اور فلسفے کے ذریعے اتحاد اور فہم حاصل کرتی ہے تو یہ جو روحانی سفر ہے یہ تاریخی اور جدلیاتی ہوتا ہے یعنی تضادات اور ان کے حل کے ذریعے آگے بڑھتا ہے اور پولیٹیکل میچیورٹی اینڈ اسٹیٹس فار ہیگل کے نزدیک جو ہے ریاستی جو معروضی روح ہے اس کا حتمی اظہار ہے یعنی سماجی تنظیم کی اعلیٰ ترین شکل ہے جہاں آزادی کا ادراک ہوتا ہے اور ہیگل بلیو کرتے ہیں کہ سیاسی پختگی جو ہے وہ اس وقت آتی ہے جب انسان آزادی اور حقوق کو ایک معقول ایک مناسب ریاست میں پہچان لیتے ہیں جو فرد کی خواہشات اور عوامی مفاد کے درمیان بیلنس قائم رکھتی ہے ریئلائزیشن آف دا پولیٹیکل میچیورٹی اکارڈنگ ٹو ہیگل اوکرز وین پیپل انڈرسٹینڈ ہیگل کے مطابق سیاسی پختگی کا جو احساس ہے وہ اس وقت ہوتا ہے جب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حقیقی آزادی صرف انفرادی آزادی نہیں بلکہ ایک منظم معاشرے میں پائی جاتی ہے اس کے بعد ریشنلٹی ہے جن ریاست کو ایسے معقول قوانین کے تحت چلنا چاہیے جو لوگوں کو ہم آہنگی سے جینے کی جو ہے وہ جینے کی اجازت دیں پھر اس کے بعد ایتھنیکل لائف ہے یعنی حقیقی اخلاقی زندگی جو ہے یہ ایک اچھی طرح سے کام کرنے والی ریاست اخلاقی زندگی کی طرف لے جاتی ہے جہاں شہری انفرادی حقوق اور سماجی فرائض کا احترام بھی کرتے ہیں دین گلوبل ہیومن کو ایگزسٹنس اینڈ آف دا ہسٹری ہیگل بلیو دیٹ ہسٹری ہیز اے گول The achievement of the freedom and reason on the global scale once human consciousness reaches political maturity it leads to the possibility of the global coexistence where states interact rationally and peacefully so this is times called the end of the history where humanity no longer needs to struggle for freedom as it has already been achieved to alam insani baqa baami hai yani tareekh ka khatma hegel ka manna tha ki tareekh ka ek maqsad hai alam se par azadi aur aqal ka husool hai جب انسانی شعور سیاسی پختگی تک پہنچ جاتا ہے تو یہ عالمی بقا باہمی کے امکان کی طرف لے جاتا ہے جہاں ریاستیں جو ہیں وہ معقولیت اور امن سے انٹریکٹ کرتی ہیں اور اس سے جو ہے یعنی بعض اوقات تاریخ کا جو خاتمہ یعنی اینڈ آف ہسٹری اس کو کہا جاتا ہے جہاں انسانیت کو مزید آزادی کے لیے جد و جہد کی ضرورت نہیں رہتی کیونکہ وہ پہلے ہی حاصل ہو چکی ہوتی ہے تو ہیگل کا جو روح کا تصور تھا وہ بالآخر انسانی شعور اور ارتقاء کو ریفلیکٹ کرتا ہے اس کا عکاس ہے اور جو حقیقی سیاسی آزادی اور پختگی کے احساس کی طرف جاتا ہے یہ پختگی جو ہے یہ معقول حکمرانی اور اخلاقی سماجی ڈھانچے میں ظاہر ہوتی ہے اور اخلاقی عالمی بقا باہمی کا راستہ بھی ہموار کرتی ہے تو جو بنیادی طور پر ہیگل روح ہے وہ انفرادی شعور سے عالمی اتحاد تک کا ایک فلسفیانہ سفر ہے So next our question is the growing judicial activism in Pakistan is clearly at the expense of the parliamentary sovereignty and supremacy. Critically analyze the statement. Pakistan mein adalti faaliyat parliamentary khud mukhtari par iske kya asraat hote hain? To adalti jo activism hai wo us waqt hoti hai jab adliya qanoon ki tashreeh mein ek faal kirdar ada karti hai.
بعض اوقات اپنی روایتی حدود سے آگے بڑھ کر کرتی ہے. پاکستان کے اندر جو یعنی کہ جوڈیشل ایکٹیویزم ہے آئے برسوں میں اس کے اندر اضافہ ہوا ہے, اور اس سے پارلیمنٹ کی خود مختاری اور برتری اور اس کے اثرات کے حوالے سے خدشات بھی پیدا ہوئے ہیں. دین جوڈیشل ایکٹیویزم ان پاکستان, پاکستان میں عدالتی فعالیت, پاکستان میں عدالتی فعالیت جوڈیشل ایکٹیویزم خاص طور پر سپریم کورٹ کی جانب سے سیاسی سماجی اور جو معاشی معاملات میں جو جرت مندانہ مداخلت کی صورت میں ظاہر ہوئی ہے, اور یہ ہے سو موٹو ایکشن کی صورت میں, یعنی از خود نوٹس سپریم کورٹ نے اکثر عوامی مفادات کے معاملے میں باضابطہ درخواستوں کے بغیر نوٹس لیے. اس کے بعد انتظامی فیصلوں میں مداخلت ہے, یعنی عدلیہ نے حکومتی پالیسیوں, انتظامی فیصلوں اور یہاں تک کہ پارلیمنٹ کے جو منظور کردہ قوانین تھے ان کو آئین کی خلاف ورزی دے کر منسوخ بھی کر دیا. دین ہیومن رائٹس اینڈ پبلک انٹرسٹ کیسز, مینی لینڈ مارک کیسز ان پاکستان فوکس آن انشورنگ سٹیزن رائٹس, کمبیٹنگ کرپشن اینڈ انشورنگ گورنمنٹ اکاؤنٹیبلٹی. یعنی کہ جو انسانی حقوق اور عوامی مفاد کے مقدمات تھے پاکستان میں, کئی اہم مقدمات شہریوں کے حقوق کو یقینی بنانے, کرپشن کے خلاف جنگ اور حکومتی احتساب پر مرکوز ہیں. پارلیمنٹری سوورنٹی اینڈ سپرمیسی, پارلیمنٹ سوورنٹی مینز دیٹ پارلیمنٹ از اے سپریم لا میکنگ باڈی اینڈ نو انسٹیٹیوشن انکلوڈنگ دا جوڈیشری کین اوور رول اٹس ڈیسیژنز. ان پاکستان کانسٹیٹیوشن گرانٹس پارلیمنٹ اتھارٹی ٹو لیجسلیٹ گورن دا کنٹری, پارلیمنٹ سپریمیسی انشورز لا میکنگ اتھارٹی سپریشن آف دا پاورز. تو پارلیمنٹ کی جو خود مختاری دستی ہے, پارلیمنٹ کی پارلیمانی خود مختاری کا مطلب یہ ہے کہ پارلیمنٹ تو سب سے اعلیٰ قانون ساز ادارہ ہے, اور کوئی ادارہ جس میں عدلیہ اس کے فیصلوں کو رد نہیں کر سکتا. پاکستان میں آئین پارلیمنٹ کو قانون سازی اور حکومتی امور کی نگرانی کا اختیار دیتا ہے, اور پارلیمانی برتری کی چیزوں جن چیزوں کو یقینی بناتی ہے وہ قانون سازی کا اختیار ہے, یعنی پارلیمنٹ کو قوانین بنانے اور اس میں ان کے اندر ترمیم لانے کا اختیار حاصل ہے, اور ترمیم کرنے کا وہ بنیادی کردار ان کو حاصل ہے. اس کے بعد اختیارات کی تقسیم ہے, یعنی حکومت کی ہر برانچ انتظامیہ مکنانہ اور عدلیہ اپنے مقررہ حدود میں کام کرتے ہیں. دین کنفلکٹس بٹوین جوڈیشری اینڈ پارلیمنٹ, اور عدلیہ اور پارلیمنٹ کے درمیان تصادم بھی ہوئے, یعنی پاکستان میں جو ہے وہ پارلیمنٹ کے درمیان اور عدلیہ کے درمیان پاکستان بڑھتی ہوئی عدالتی جو ایکٹیویزم ہے اس نے پارلیمانی خود مختاری کے خاتمے کی خدشات کو جنم دیا ہے. اس کی تصادم کی کچھ وجوہات ہیں, جس طرح سے جوڈیشل اوور ریچ ہے, انڈر مائننگ پارلیمنٹ اتھارٹی ہے, سو موٹو کیسز ہیں, جو عدالتی مداخلت ہے, عدالت نے قوانین یا انتظامی فیصلوں کو منسوخ کیا جو کہ مکنانہ یا انتظامیہ کے شعبوں میں مداخلت سمجھی جاتی ہے, پھر انڈر مائننگ پارلیمنٹ اتھارٹی ہے, یعنی پارلیمنٹ کے اختیار کو کمزور کرنا, تو قوانین کو منسوخ کر کے یا حکومتی معاملات میں وومن میٹرز میں جو ہے مداخلت کر کے عدلیہ کو پارلیمنٹ کے اعلیٰ قانون ساز ادارے کے کردار کو بھی کمزور کرنے کے طور پر دیکھا جاتا ہے. اور سو موٹو کیسز ہیں, یعنی خود نوٹس کے ذریعے عدلیہ بغیر کسی باضابطہ درخواست کے مقدمات اٹھاتی ہے, جسے طاقت کے توازن کے لیے چیلنج بھی سمجھا جا سکتا ہے. اور اس کے اوپر تنقید کی جاتی ہے کہ جو جوڈیشل ایکٹیویزم اس کو بنیادی حقوق کے تحفظ اور احتساب کو یقینی بنانے کے لیے ضروری سمجھا جاتا ہے, لیکن جب یہ پارلیمانی اختیارات میں مداخلت کرتی ہے تو یہ خدشات پیدا ہوتے ہیں کہ غور کرنے والے اہم نکات ہیں, جیسے چیک اور اوور ریچ, یعنی ضرور چیک کیا مداخلت جو جوڈیشل ایکٹیویزم ہے انتظامیہ اور مکرانہ پر ایک چیک کے طور پر کام کرتی ہے, یہ یقینی بناتی ہے کہ جو قوانین ہیں اور اقدامات ہیں وہ آئینی ہیں, لیکن زیادہ مداخلت طاقت کے توازن کو بگاڑ سکتی ہے, امبیلنس کر سکتی ہے. امپیکٹ آن ڈیموکریسی, اسٹرانگ جوڈیشل ایکٹیویزم میں ویکن دا ڈیموکریٹک پروسیس بائی پاسنگ الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو اینڈ لمیٹنگ پارلیمنٹ ابیلٹی ٹو لیجسلیٹو فریلی. جمہوریت پر جو اس کے اثرات ہیں, مضبوط عدالتی جو یعنی کہ ایکٹیویزم ہے وہ انتظامیہ اور مکنانہ پر ایک چیک کے طور پر کام کرتی ہے, اور یہ یقینی بناتی ہے کہ قوانین اور اقدامات آئینی ہوں اور زیادہ مداخلت طاقت کے توازن کو امبیلنس کر سکتی ہے. دین بیلنس آف دا پاورز ہے, یعنی اختیارات کا توازن, تو پاکستان کے آئین میں اختیارات کی تقسیم جو ہے وہ موجود ہے, اور عدالتی جو ایکٹیویزم ہے اس کو توازن کا احترام کرنا چاہیے تاکہ جمہوری ڈھانچہ متاثر نہ ہو. تو جوڈیشل ایکٹیویزم جو پاکستان میں ہے اس میں جو شہریوں کے حقوق کے تحفظ اور احتساب کو فروغ دینے کے لیے اہم ہے, لیکن یہ پارلیمانی خود مختاری اور بالادستی کی قیمت پر آ سکتی ہے. سو ٹو مینٹین ڈیموکریٹک بیلنس, کیدری اپنے اختیارات کو آئینی حدود کے اندر استعمال کرے, یہ ضروری ہے. اور اس کے ساتھ اہم بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ اور عدلیہ دونوں اپنے اپنے دائرہ کار میں کام کریں اور ایک دوسرے کے کردار کا احترام کریں.
Next, हमारा question, explain the concept of nationality and distinguish between nationality and citizenship. कोमेट करता है सबर, कोमेट और शरीर के दरमियान फर्क क्या है? So, nationality and citizenship are closely related terms often used interchangeably, but they have a distinct meanings in legal and political context. So, understanding these differences is important for clarifying an individual's individual legal and emotional connections to a country. قومیت اور شہریت ایسے تصورات ہیں جو کانسیپٹ ہیں جو قانونی سیاسی طور پر دوسرے سے جڑے ہیں لیکن ان کے معنی مختلف ہیں ان دونوں کے درمیان فرق کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ کسی فرد کے کسی ملک سے قانونی اور جذباتی تعلق کو واضح کیا جا سکے اب نیشنلٹی کیا ہے یعنی کہ نیشنلٹی قومیت ایک قانونی رشتہ ہے لیگل بونڈ ہے جو فرد اور ریاست کے درمیان ہوتا ہے اور یہ کسی مخصوص قوم سے تعلق کو ظاہر کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ ایک شخص کہاں سے تعلق رکھتا ہے اور قومیت کی اہم خصوصیات ہو سکتے ہیں پارلیمنٹ سٹیٹس ایڈنٹیٹی اور انٹرنیشنل ریکوگنائزیشن یعنی کہ مستقل حیثیت قومیت جو ہے وہ عام طور پر پیدائش یا والدین کے نسل کے ذریعے حاصل ہوتی ہے جبکہ جو ایڈنٹیٹی ہوتی ہے وہ قومیت کو بین الاقوامی قوانین اور معاہدوں کے ذریعے اس کے تسلیم کیا جاتا ہے یعنی کہ ایڈنٹیٹی جو ہے وہ قومیت فرد کی شناخت اور ثقافتی ورثے سے منسلک ہوتی ہے اور انٹرنیشنل اور جو ریکوگنائزیشن ہے وہ قومیت کو یعنی کہ اس میں نیشنلٹی کو انٹرنیشنل لاز اور معاہدوں کے ذریعے اس کو تسلیم کیا جاتا ہے اس کے بعد جو سٹیزن شپ ہے یعنی شہریت کیا ہے شہریت ایک قانونی حیثیت جو کسی ریاست کے ذریعے فرد کو دی جاتی ہے جس کے ذریعے وہ ملک کی سیاسی اور شہری زندگی میں مکمل طور پر حصہ لے سکتا ہے اور شہریت کی خصوصیات ہیں رائٹس اینڈ ڈیوٹیز پولیٹیکل پارٹیسپیشن اینڈ ایکسیکیوشن سو جو حقوق اور فرائض ہیں شہریوں کو ووٹ دینے اور سیاسی عہدے کے لیے کھڑے ہونے ریاست کی طرف سے تحفظ حاصل کرنے جیسے حقوق حاصل ہوتے ہیں اور بدلے میں انہیں قوانین کی پابندی اور ٹیکس ادا کرنے جیسے فرائض ادا کرنے ہوتے ہیں پھر پولیٹیکل پارٹیسپیشن ہے یعنی سیاسی شرکت ہے تو شہریت جو ہے وہ افراد کو سیاسی عمل میں حصہ لینے کا حق دیتی ہے اور حصول یعنی شہریت پیدائش قدرتی طور پر یا ریاست کے مقرر کردہ شرائط پوری کرنے کے بعد حاصل کی جا سکتی ہے اب کی ڈفرینسز ہیں نیشنلٹی اور سٹیزن شپ کے درمیان نیشنلٹی جو اور ہے اور سٹیزن شپ ہے تو قوم اور ملک کے درمیان قانونی اور جو جذباتی تعلق ہے وہ قانونی حیثیت جو مخصوص حقوق اور فرائض دیتی ہے اور اس ایکورڈ بائی دا برتھ ٹریڈیشن یعنی نیشنلٹی کے اندر جو ہے وہ فرد اور ملک کے درمیان پیدائش نسل کے ذریعے حاصل ہوتی ہے جبکہ جو سٹیزن شپ ہے یہ جو ہے قدرتی طور پر ہیج کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے اور اس کے علاوہ جو ہے جو نیشنلٹی ہے ڈز ناٹ آٹومیٹکلی گرانٹ فل پولیٹکس رائٹس سچ ایز ووٹنگ یعنی زیادہ مستقل نوعیت شامل ہوتی ہے کسی دوسرے ملک میں منتقلی جو قدرتی شریعت کے ذریعے تبدیل کی جا سکتی ہے خود بخود سیاسی حقوق نہیں دیتی سیاسی حقوق جیسے ووٹ دینا عہدہ سنبھالنا یعنی کہ وغیرہ ہوتا ہے اور اس کے علاوہ انٹرنیشنل ریکوگنائزڈ ہے یعنی نیشنلٹی کے اندر اور سٹیزن شپ میں ڈیفائنڈ بائی اسٹیٹ انٹرنل لاز خود بخود سیاسی حقوق نہیں دیتی سیاسی حقوق جیسے ووٹ ہے بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ ریاست کے داخلی قوانین کے مطابق ہوتی ہے سو نیشنلٹی اور سٹیزن شپ جو ہے یہ قومیت اور شہریت دونوں فرد کے ریاست کے ساتھ جو تعلق اس کو بیان کرتے ہیں لیکن قومیت جو ہے وہ شناخت اور تعلق سے متعلق ہے جبکہ شہر جو شہریت ہے وہ سیاسی کمیونٹی کے رکن ہونے کے اور حقوق اور ذمہ داریاں جو ہے وہ فراہم کرتی ہے سو ان جو ہے فرد تصورات کا فرق جو ہے اس کو سمجھنے سے فرد کے ملک سے قانونی اور سیاسی تعلقات کی وضاحت میں مدد ملتی ہے سو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے گلوبلائزیشن ریسٹرکٹ دا آٹونمی آف دا اسٹیٹ جنریٹس ڈومیسٹک سوشل کنفلکٹس اینڈ انیکوالٹیز ڈسکس دا انٹریکشن بٹوین گلوبلائزیشن اینڈ ڈومیسٹک پالیٹکس گلوبلائزیشن اور اس کا ملکی سیاست پر کیا اثر ہوتا ہے گلوبلائزیشن کا مطلب ہے کہ دنیا کی بڑھتی ہوئی یعنی کہ آپس میں جو کنیکشن ہے جو تجارت مواصلات اور ثقافتی تبادلے کے ذریعے ہو رہی ہے تو اس گلوبلائزیشن نے معاشی ترقی اور مواقع پیدا کیے ہیں یہ ریاستوں کی خود مختاری کو چیلنج کرتی ہے ملکوں کے اندر سماجی تنازعات اور عدم مساوات کو بھی جنم دے سکتی ہے دین ہاؤ گلوبلائزیشن ریسٹرکٹس اسٹیٹ آٹونمی یعنی گلوبلائزیشن ریاست کی خود مختاری کو کس طرح سے محدود کرتی ہے Globalization limits the ability of the individual state to make independent decisions due to global economic and political pressures. Globalization ریاستوں کو عالمی معاشی اور سیاسی دباؤ کے تحت آزادانہ فیصلہ کرنے کی صلاحیت کو محدود کرتی ہے اور اس کے کچھ اہم اثرات ہیں اکنامک انڈیپینڈنس انٹرنیشنل اگریمنٹس انفلوئنس آف دا ملٹی نیشنل کارپوریشنس
تو جو گلوبلائزیشن ہے یعنی معاشی انحصار ہے وہ ممالک اکثر عالمی مارکیٹس پر انحصار جو ہے وہ کر جاتے ہیں, جیسے وہ اپنے داخلی پالیسیوں جیسے تجارتی ٹریڈ ٹریفیز ہیں نرخ تجارتی نرخ ہیں یا کرنسی کے ضوابط کے اوپر قابو جو ہے وہ کھو دیتے ہیں, کنٹرول کھو دیتے ہیں, اور اس طرح انٹرنیشنل ایگریمنٹس ہیں جنہیں کہ بین الاقوامی معاہدے ہیں تو ریاستیں جو ہیں وہ عالمی تجارتی معاہدے جیسے آئی ایم ایف آئی ڈبلیو ٹو او ہے اس کی پابند ہوتی ہیں جو انہیں سے قوانین بنانے سے روکتی ہے, جو عالمی قواعد سے متصادم ہوتے ہیں مختلف ہوتے ہیں, اور اس کے بعد ملٹی نیشنل کارپوریشن کا اثر ہے یعنی طاقتور پاورفل جو ملٹی نیشنل یعنی کمپنی ہے وہ اکثر قومی پالیسیوں کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں اور مقامی جو قوانین ہیں ان کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنے منافع کو ترجیح دیتی ہیں. اور اس کے بعد گلوبلائزیشن اور ڈومیسٹک سوشل کنفلکٹس ہے یعنی گلوبلائزیشن مختلف گروہوں کو مختلف طریقوں سے متاثر کرتے ہیں جسے سماجی تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں, تنازعات کی عام وجوہات یعنی کہ ہو سکتے ہیں جاب لیس ان سرٹن سیکٹرز, کلچرل ٹینشنز, مائگریشن, اس طرح کے وجوہات ہو سکتی ہیں یعنی کچھ شعبوں میں روزگار کا خاتمہ, عالمی جو مقابلہ ہوتا ہے بعض سنتوں خاص طور پر مینوفیکچرنگ کو کمزور کر سکتا ہے جیسے بے روزگاری اور معاشی عدم تحفظ پیدا ہو سکتا ہے. اس کے بعد ثقافتی تنازع ہے یعنی کہ جو عالمی ویلیوز ہیں اور طرز زندگی کا پھیلاؤ ہے بعض اوقات جو ہے وہ مقامی روایات اور شناختوں سے ٹکراتا ہے جس سے سماجی تناؤ پیدا ہوتا ہے. اس کے بعد مائگریشن ہے ہجرت, عالمی سطح کے اوپر ہجرت میں اضافے سے مقامی آبادی اور تارکین وطن کے جو درمیان وسائل ہیں وہ ملازمتیں ہیں, ثقافتی انضمام کے حوالے سے تنازعات بھی پیدا ہو سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ گلوبلائزیشن اور انیکوالٹی ہے, گلوبلائزیشن آفر انکریزز انیکوالٹی, گلوبلائزیشن جو ہے اس سے انیکوالٹی بڑھتی ہے یعنی اکثر ملکوں کے اندر ملکوں کے درمیان عدم مساوات بڑھتا ہے بٹوین کنٹریز, اور کی فیکٹرز اس کے اندر ہیں انکم انیکوالٹی یعنی آمدنی میں عدم مساوات, گلوبلائزیشن سے جو ہنر مند کارکن ہیں یا جدید صنعتوں میں کام کرنے والے ہیں ان کو فائدہ ہوتا ہے, اور جبکہ جو کم ہنر مند مزدور ہیں ان کو ملازمت سے محروم یا کم اجرت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پھر ویلتھ ڈسپیرٹیز ہیں یعنی دولت کے اندر فرق, گلوبلائزیشن کے فوائد جو ہیں وہ غیر مساوی طور پر تقسیم ہوتے ہیں جس سے بڑے کارپوریشنز اور امیر ملک زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں جبکہ غریب طبقہ جو ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے. اس کے بعد ریجنل امبیلنس ہے یعنی کے اندر علاقائی عدم توازن ہے, کچھ ریجنز جو ہیں کچھ بعض علاقے ملک ہے جیسے شہری جو مراکز ہیں عالمی منڈیاں ہیں اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں جبکہ دیہی علاقے یا پسماندہ علاقے پھر پیچھے رہ جاتے ہیں. اور انٹریکشن بٹوین گلوبلائزیشن اینڈ ڈومیسٹک پولیٹکس, گلوبلائزیشن اور جو کہ یعنی کہ گلوبلائزیشن ملک کی سیاست کے درمیان فرق ہے, تو گلوبلائزیشن ملک کی سیاست کو اس طرح متاثر کرتی ہے کہ وہ پالیسی کے فیصلوں اور سیاسی مباحث کو شکل دیتی ہے. اس کے اندر ہے رائز آف پاپولزم یعنی عوامیت پسندی کا جو عروج ہے, گلوبلائزیشن سے پیدا ہونے والے جو معاشی عدم تحفظ کو اکثر کو عوامیت پسند تحریکوں کو حوال وہ دیتا ہے, اور جہاں رہنما جو ہیں وہ مقامی جو ملازمتیں ہوتے ہیں لوکل جابز اور سنتوں کو عالمی مقابلے سے بچانے کا جو ہے وہ وعدہ کرتے ہیں پرومس کرتے ہیں. دین پالیسی چینجز ہیں, گورنمنٹس جو ہے یعنی کہ حکومت جو ہے وہ ملک کی جو پالیسی ہیں جیسے مزدوری کے قوانین ہیں اور اس کے علاوہ ماحولیاتی معیار ہیں ان کو عالمی معیارات پر یا پھر مارکیٹس کے مطالبات کے مطابق ڈھالنے پر مجبور ہو سکتی ہے. پھر سیاسی تقسیم ہے, گلوبلائزیشن جو ہے وہ سیاسی تفریق کو مزید گہرا کر سکتے ہیں, کچھ گروہ کھلی منڈیوں کی حمایت کرتے ہیں جبکہ دوسرے جو ہیں وہ حفظ پسندی اور قومی پالیسیوں پر زیادہ کنٹرول کا مطالبہ کرتے ہیں. تو گلوبلائزیشن جو ہے وہ ریاست کی خود مختاری کو محدود کرتی ہے, سماجی تنازعات کو کریٹ کرتی ہے, انیکوالٹی کو انکریز کرتی ہے, لیکن یہ ترقی کے مواقع بھی فراہم کرتی ہے, اور یہ اس طرح کے جو منظم کرنے کی ضرورت ہے اس کو, لیکن اس کے فائد منصفانہ طور پر تقسیم اور ملک استحکام کو نقصان نہ پہنچے. اور نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, ہاؤ فار 18 امینڈمنٹس ول ٹرانسفارم دا ایگزسٹنگ فیڈرل سسٹم ان پاکستان, امپیکٹ آف دا 18 امینڈمنٹ ان پاکستان فیڈرل سسٹم. 18ویں ترمیم کا پاکستان کے وفاقی نظام پر کیا اثر ہوا ہے؟ پاکستان کے آئین کی 18ویں ترمیم جو 2010 میں منظور ہوئی اس نے ملک کے وفاقی اسٹرکچر میں اہم تبدیلیاں انٹروڈیوس کروائیں, اور اس کا مقصد کیا تھا؟ صوبائی خود مختاری کو بڑھانا اور جمہوریت کو مضبوط کرنا. تو یہ ترمیم پاکستان کے موجودہ وفاقی نظام کو مختلف طریقوں سے تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. Key features of the 18 amendment are
increased provisional autonomy, removal of the contract list, devolution of the ministries, strengthen local governments. تو 18ویں ترمیم نے وفاقی نظام میں کئی اہم تبدیلیاں انٹروڈیوس کروائیں. صوبائی خود مختاری میں اضافہ کیا. یہ وفاقی حکومت سے اختیارات کو صوبوں میں منتقل کرتی ہے یہ ترمیم, اور جس سے انہیں اپنے معاملات پر زیادہ کنٹرول حاصل ہوتا ہے. اس کے بعد مشترکہ فہرست کا خاتمہ. اس ترمیم نے مشترکہ فہرست کو ختم کر دیا, جس سے صوبوں کو ایسے سبجیکٹ پر اختیارات ملے جو پہلے وفاقی حکومت کے ساتھ مشترک تھے. اس کے بعد جو ہے وہ یعنی کہ اس کے اندر ہے کہ ڈیولیوشن آف دا منسٹریز, یعنی وزارتوں کی تفویض. کئی وزارتیں جیسے تعلیم اور سیاحت صوبوں کو منتقل کر دی گئیں, اور جس سے انہیں جو ہے مقامی کانٹیکس کے مطابق فیصلے کرنے کا اختیار ملا. پھر لوکل گورنمنٹ کی مضبوطی ہے, یعنی اس ترمیم نے صوبوں میں مقامی حکومتوں کے نظام کے قیام کی حوصلہ افزائی کی, اور جس سے بنیادی سطح پر حکومت کو فروغ ملا. دین ٹرانسفارمیشنل افیکٹس آن دا فیڈرل سسٹم. 18ویں ترمیم کے ذریعے پاکستان کے وفاقی نظام میں جو تبدیلیاں آئیں, انہینس پروویژنل پاور, صوبوں کے اختیارات میں اضافہ ہوا, قانون سازی کی خود مختاری ہوئی, صوبے اب مختلف موضوعات پر انہیں مقامی ضروریات کے مطابق قوانین بنانے کی اجازت ملتی ہے. اور پھر اس کے بعد وسائل کی تقسیم ہے, یعنی صوبے اپنے وسائل اور بجٹ کا انتظام کر سکتے ہیں, جس سے مؤثر حکومت سازی جو ہے وہ ممکن ہوتی ہے. اس کے بعد امپرووڈ گورنمنٹس ہے, یعنی اکاؤنٹیبلٹی اور لوکل ڈیسیجن میکنگ. زیادہ خود مختاری کے ساتھ صوبائی حکومتیں اپنے عوام کے سامنے جواب دہ ہوتی ہیں, جو خدمات کی بہتری کی جانب لے کر جا سکتی ہیں. پھر مقامی فیصلہ سازی ہے, مقامی حکومتوں کو اختیارات دینے سے جو ہے وہ عوامی شرکت اور کمیونٹی کی ضرورت کی اکاؤنٹیبلٹی میں اضافہ ہوتا ہے. پھر قومی اتحاد کا فروغ ہے, اس کے اندر کلچرل ریکوگنائزیشن بلیسنگ پاور ڈائنمکس اینڈ کلچرل ریکوگنائزیشن کے اندر, یعنی ثقافتی شناخت. 18ویں ترمیم پاکستان کی یعنی کہ ڈائیورس ثقافتوں اور زبانوں کو تسلیم کرتے ہیں, جس سے شمولیت اور قومی اتحاد کا احساس پیدا ہوتا ہے. پھر اس کا فائدہ تھا اختیارات کی توازن کو توازن کرنا, یعنی طاقت کا کو غیر مرکزی کرنے سے علاقائی عدم مساوات اور شکایات کو حل کرنے میں مدد ملتی ہے, جو قومی استحکام میں معاون ثابت ہو سکتا ہے. دین چیلنجز ہیں ٹو امپلیمنٹیشن ڈسپرسز فار ٹرانسفارمیٹیو پوٹینشیل. سیول چیلنجز کو ہینڈل دا افیکٹو امپلیمنٹیشن آف دا 3 امینڈمنٹ. ریسورس کنسنٹریٹس ریزسٹنس فرام دا سینٹرل گورنمنٹ اینڈ پولیٹیکل انسٹیبلٹی. تو جو اس کے اندر ہے یعنی کہ چیلنجز جو ہیں امپلیمنٹیشن کے حوالے سے, تو اس کے باوجود جو ہے وہ 18ویں جو تبدیلی آئے, یعنی کہ اس میں 18ویں ترمیم پاکستان کی جو ہے وہ مقامی حکومتوں کو اختیار لینے سے عوامی شرکت اور گورنمنٹ کی جواب دہ میں اضافہ ہوا, اور اس کے علاوہ جو اس میں اختیارات کا یعنی کہ توازن ہوا, طاقت کو غیر مرکزی یعنی کرنے سے علاقائی مساوات اور شکایات کو حل کرنے مدد ملتی ہے, جو قومی استحکام میں معاون ثابت ہو سکتا ہے. اور اس طرح سے یعنی کہ عمل درآمد کے اندر بھی کافی یعنی کہ چیلنجز ہیں. ریزسٹنس فرام سینٹرل گورنمنٹ, دیئر میں بی پش بیک فرام دا فیڈرل اتھارٹیز ریلیکٹنگ ٹو سیٹ پاور. اور اس کے علاوہ جو ہے یعنی مرکزی حکومت کی مزاحمت وفاقی حکومت کی جانب سے اختیارات منتقل کرنے میں ہچکچاہٹ ہو سکتی ہے. اور وسائل کی کمی ہے, صوبوں کو نئے تفویض کردہ طاقتوں کو مؤثر طریقے سے سنبھالنے کے لیے جو ہے وہ مالی اور تکنیکی جو وسائل ان کی کمی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اور اسی طرح سے سیاسی پھر عدم استحکام ہے, یعنی جاری سیاسی جو کشیدگی ہے وہ صوبائی حکومت اور مقامی نظاموں کے ہموار فعالیت میں رکاوٹ ڈال سکتی ہے. تو 18ویں ترمیم پاکستان کے وفاقی نظام کو بڑی حد تک تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے, اور اس صوبائی خود مختاری کو جو ہے وہ بڑھانے اور حکومتی بہتری کو فروغ دینے, قومی اتحاد کو مضبوط کرنے کے ذریعے. اور اس کی جو کامیابی ہے وہ وسائل کی تقسیم ہے, سیاسی خواہش اور غیر مرکزی اختیارات کے مؤثر نفاذ کے چیلنج کا سامنا کرنے کے اوپر جو ہے وہ انحصار کرتی ہے. تو اگر ان چیلنجز کا مؤثر حل نکالا جائے تو یہ ترمیم پاکستان میں زیادہ متوازن مؤثر وفاقی نظام کی جانب لے کر جا سکتی ہے. اور نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, فاشزم جنرلی فلرشز ان کنٹریز ود اسٹرانگ نیشنلزم ود ویک ڈیموکریسی, ڈسکس دی انیبلنگ کنڈیشنز فار فاشزم ود ریفرنس ٹو جرمنی اینڈ اٹلی. فاشزم کے لیے سازگار حالات جرمنی اور اٹلی کا اگر ہم مطالعہ کریں, تو فاشزم ایک سیاسی نظریہ ہے جو عمرانہ طرز حکومت, قوم پرستی اور اختلاف رائے دینے کی خصوصیت رکھتا ہے. یہ عموماً ان کانٹیکسٹ میں ابھرتا ہے جہاں مضبوط قوم جو ہے وہ یعنی قوم پرستی کمزور جمہوری اداروں کے ساتھ موجود ہوتی ہے. تو اس میں دیکھتے ہیں اکنامک ہارڈ شپ کو, یعنی اقتصادی مشکلات, جنگ کے بعد کے نتائج
پہلی عالمی جنگ کے بعد جرمنی اور اٹلی دونوں کو شدید اقتصادی مسائل کا سامنا کرنا پڑا, اور جرمنی کو جو ہے وہ یعنی وارسائی کے معاہدے کے ساتھ سخت شرائط کا بوجھ اٹھانا پڑا, جس کے نتیجے میں یعنی کہ ہائپر انفلیشن اور اس کے بے روزگاری کا سامنا ہوا. اٹلی کو بھی یعنی کہ اقتصادی عدم استحکام کا اس کے اندر سامنا کرنا پڑا, دیٹ لیڈنگ ٹو دی سوشل انریسٹ, جس کی وجہ سے سماجی بدامنی پھیلی. پھر رائزنگ ڈسکنٹینٹ ہے, یعنی کہ بڑھتی ہوئی مایوسی, اقتصادی جو مشکلات ہیں, اکنامک ہارڈشپ, اس نے انتہا پسند تحریکوں کے لیے سازگار ماحول پیدا کیا. لوگ تبدیلیوں کے لیے بے حد مایوس تھے اور فاشسٹ رہنماؤں کی پیش کردہ ریڈیکل حل کی حمایت کرنے کے لیے زیادہ وہ تیار تھے. اس کے بعد ویک ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن, ان ایفیکٹیو گورنمنٹس اینڈ پولیٹیکل فریگمنٹیشن. تو جرمنی میں ویمار جمہوریہ اور اٹلی میں لبرل حکومت عوام کے فوری مسائل کا مؤثر جواب دینے میں ناکام تھی, اور تو اس لیے جو ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو تھی اور حکومتوں کی بار بار تبدیلی نے جمہوری عمل میں عوام کے اعتماد کو ختم کر دیا. اب پولیٹیکل فریگمنٹیشن ہے, سیاسی تقسیم ہے, دونوں ممالک میں سیاسی تقسیم بہت زیادہ تھی, جہاں متعدد جماعتیں اور نظریات اقتدار کے لیے لڑ رہے تھے, اور یہ تقسیم مستحکم حکومتیں بنانے اور عوام کی ضروریات کے جواب دینے میں مشکل پیدا کرتی ہیں. اب ہے رائز آف دا نیشنلزم, یعنی قوم پرستی کا عروج, قومیت پر شناخت پر زور. جرمنی اور اٹلی میں فاشسٹ جو تحریکیں تھیں وہ مضبوط قوم پرستی کے جذبات کا اپنا فائدہ اٹھاتی تھیں, اور انہوں نے قومی تجدید کے خیال کو فروغ دیا اور وعدہ کیا کہ وہ اپنے ممالک کو ماضی کے شان میں واپس لائیں گے. پھر ہے یعنی اسکیپ ووٹنگ, جو اسکیپ ووٹنگ ہے, یعنی فاشسٹ رہنما اکثر بیرونی دشمنوں جیسے جرمنی میں یہودی اور اٹلی کے اندر کمیونسٹ, تو ان کو قومی مسائل کا ذمہ دار ٹھہراتے تھے, اور جس سے پھر عوام کو ایک مشترکہ حریف کے خلاف متحد کرنے میں مدد ملتی تھی. دین یوز آف دا پروپیگنڈا, دا وائلنس پروپیگنڈا کمپین, فاشسٹ تحریکیں اپنے نظریات کو پھیلانے کے لیے پروپیگنڈے کا استعمال کرتی تھی, جذبات اور قومی فخر کو اپیل کرتی تھی, اور انہوں نے خود کو قوم کو بچانے والوں کے طور پر پیش کیا. پھر تشدد اور دھمکیاں, یعنی اٹلی میں مسلونی کی بلیک شارٹس, اور جرمنی میں ہٹلر کے سٹروم ٹرپوزر نے جو ہے اس کے اندر یعنی مخالفت کو دبانے کے لیے تشدد اور دھمکیوں کا استعمال کیا, جس سے خوف کا ایک ماحول پیدا ہوا جو اختلاف رائے کو پھر خاموش کرتا تھا. اور اس کے بعد چیسمیٹک لیڈرشپ, جو کہ رہنما جیسے اس کے اندر تھے بینٹو مسلونی اور ایڈولف ہٹلر, اپنی ذاتی پیروی کو مضبوط کرنے میں ماہر تھے, اور ان کے جو کرشماتی قیادت تھی اس نے فاشسٹ نظریات اور پالیسیوں کے لیے حمایت حاصل کرنے میں مدد کی. پھر پرومس آف دا اسٹیبلٹی ہے, تو یعنی ان رہنماؤں نے نوکات میں استحکام اور نظم و ضبط کا وعدے کیا, جب لوگ بے یقینی کے ماحول میں سیکیورٹی کی خواہشات رکھتے تھے. تو فاشزم جو ہے وہ جرمنی اور اٹلی میں اقتصادی مشکلات اور کمزوری جمہوری اداروں, مضبوط قوم پرستی, پروپیگنڈے اور تشدد کے مؤثر استعمال, اور کرشماتی لیڈرشپ کی قیادت کے مجموعے کی وجہ سے پھیلا بڑھا, اور یہ سازگار جو ماحول تھا یہ فاشسٹ تحریکوں کو فروغ دینے میں اور پھر اقتدار حاصل کرنے کی اجازت دی اس نے, جس نے دونوں ممالک میں جو ہے وہ ممالک تبدیلیوں کا بھی آغاز کیا. تو ان فیکٹرز کو انڈرسٹینڈ کرنا, سمجھنا جو ہے وہ عوامل کو سمجھنا, پھر موجودہ سیاق و سباق میں اس ہی تحریکوں کی شناخت کے لیے ہے. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, ہاؤ فار از اٹ ٹرو ٹو سے دیٹ دا اوریجن آف دا اسٹیٹس لائن فورس, ڈسکس کریٹیکلی دا تھیوری آف دا فورس ریگارڈنگ اوریجن آف دا اسٹیٹس, یعنی کہ جو کہ اس میں اس کے اندر کوشچن ہے کہ یہ کہنا کتنا درست ہے کہ ریاست کی ابتدا طاقت میں, اور ریاست کے آغاز کے بارے میں طاقت کے نظریے پر تنقیدی بحث کریں. تو ریاست کا آغاز اور طاقت کا نظریہ جو ہے, ریاست کے آغاز کا سوال جو ہے وہ کئی صدیوں سے فلسفیوں اور سیاسی جو نظریہ تھا تو اس کے یعنی زیر بحث رہا ہے, اور ایک اہم نظریہ جو ہے وہ ایک طاقت کا نظریہ ہے جو یہ آرگیو کرتا ہے کہ ریاست طاقت کے استعمال کے ذریعے ابھرتی ہے. سو انڈرسٹینڈنگ دا تھیوری آف دا فورس, دا تھیوری آف دا فورس پوزٹس دا دیئر سیٹ اوریجنیٹڈ فرام دا نیڈ ٹو ایگزرٹ پاور اینڈ کنٹرول اوور اے گروپ آف دا پیپل. یہ طاقت کا نظریہ یہ بتاتا ہے کہ ریاست کا آغاز لوگوں کے گروپ پر طاقت اور کنٹرول نافذ کرنے کی ضرورت سے ہوا, اور اس نظریے کے مطابق طاقت حکومت اور اختیارات قائم کرنے میں ایک بنیادی عنصر ہے. اور ہسٹوریکل کانٹیکسٹ اگر ہم اس کا دیکھیں, تاریخی تناظر, تو تاریخی طور پر کئی معاشرے فتح اور ڈومیننس کے ذریعے تشکیل پائے, اور قبائل یا گروہ اکثر فوجی قوت کا استعمال کرتے ہوئے دوسروں کو زیر کر لیتے تھے, اپنی حکومت قائم کرتے تھے,
پھر جس کے نتیجے میں جو ہے وہ متحدہ ریاستوں کی تشکیل ہوتی تھی. طاقت کے نظریے کے حمایت کے اندر جو کچھ دلائل تھے, یعنی کئی ابتدائی ریاستیں جو تھی وہ فتح کے ذریعے قائم ہوئی تھی. فار ایگزامپل جس طرح سے یعنی رومی سلطنت نے اپنی سرزمین کو فوجی طاقت کے ذریعے بڑھایا, مختلف علاقوں پر کنٹرول نافذ کیا. پھر اختیارات اور طاقت ہے, یعنی طاقت کا استعمال اکثر اختیار قائم کرتا ہے, اور جو کہ یعنی وہ حکمران جو فوجی طاقت رکھتے ہیں اور قوانین اور نظم و نافذ کر سکتے ہیں, اس کے نتیجے میں نظم معاشرے وجود میں آتے ہیں. پھر اس کے اندر پولیٹیکل جو ہے ریئلزم ہے, سروائیول آف دا فٹیسٹ اینڈ کنٹرول میکانزم, یعنی یہ نظریہ اس خیال کے ساتھ ہم آنگ ہے کہ صرف مضبوط یا منظم گروہ ہی بچتے ہیں. یہ تصور بتاتا ہے کہ ریاست کے قیام اور بقا کے لیے طاقت جو ہے وہ ضروری تھی. پھر کنٹرول میکانزم ہے, یعنی ریاست کا جو یعنی نظم و نسق ہے وہ برقرار رکھنے اور اپنے وجود کے تحفظ کے لیے طاقت پولیس فوج اور قوانین کے ذریعے استعمال کرتی ہے. پھر کرٹیسزم ہے اسے تھیوری آف دا فورس کے اوپر, یعنی اوور سمپلیفیکیشن اینڈ ریڈکشنسٹ اپروچ. تو طاقت کے نظریے کے اوپر تنقید کی جاتی ہے, یعنی اختیار پسندانہ جو نقطہ نظر ہے اس میں طاقت کا نظریہ ریاست کی تشکیل کی پیچیدگیوں کو سادہ بنا دیتا ہے. ثقافت, معیشت, سماجی معاہدے جیسے بہت سے عوامل بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں. اس کے بعد ہے رضامندی کو نظر انداز کرنا, یہ افراد کے درمیان رضامندی اور تعاون کے کردار کو بھی نظر انداز کرتا ہے. معاشرے اکثر اقوامی معاہدوں کے ذریعے ترقی کرتے ہیں, نہ کہ صرف طاقت کے ذریعے. سو ایولیوشن آف دا گورننس سوشل کانٹریکٹ تھیوری تھنکرز لائک ہوبز, لاک اینڈ روسو ایمفسائز دی سٹیٹس گڈ ایمرج فرام ا سوشل کانٹریکٹ ویئر انڈیویجلز ایگری ٹو فارم ا گورنمنٹ فار میوچوئل بینیفٹ. سو دس ویو کاؤنٹرز دا آئیڈیا دیٹ فورس از دا اونلی اوریجن آف دا اسٹیٹ. تو سماجی معاہدے کا جو نظریہ ہے, یعنی ہوبز, لاک اور روسو جیسے مفکرین نے اس بات کے اوپر زور دیا کہ ریاستیں اس سماجی معاہدے سے ابھریں گی جہاں افراد اپنی باہمی مفادات کے لیے حکومت قائم کرنے کے اوپر متفق ہوتے ہیں. اور یہ نقطہ نظر طاقت کے نظریے کے خیال کی مخالفت کرتا ہے. ریاست کے آغاز صرف طاقت سے ہوتا ہے, اور جو اس کے اندر جدید جمہوریتیں ہیں, یعنی کئی موجودہ ریاستیں جمہوریت کے اصولوں پر قائم ہیں جہاں حکومت عوام کی مرضی کے اوپر مبنی ہے نہ کہ طاقت کے اوپر. تو آخری جو اس کے اندر یعنی کہ تجزیے میں دیکھیں گے کہ طاقت کے نظریے ریاست کی تشکیل کے اہم پہلوؤں کو اجاگر کرتا ہے, اور خاص طور پر جو تاریخی کانٹیکسٹ میں جو مکمل تصویر کو پیش نہیں کرتا. ریاست کا جو آغاز ہے وہ اس میں ایک پیچیدہ یعنی کہ فنومینا ہے, اور جو مختلف عوامل جیسے کہ رضامندی ہے, سماجی معاہدے ہیں, کلچرل ایولیوشن ہے, جن ثقافتی ترقی سے متاثر ہے. تو ریاست کو سمجھنے کے لیے ایک وسیع تر نقطہ نظر اپنانا ضروری ہے جو انسانی معاشروں میں طاقت اور تعاون دونوں کو مد نظر رکھے. سو ان ٹاپکس کے ریگارڈنگ کو کوشچن ہو تو آپ کو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ اور ویڈیو. اف یو لائک اور ویڈیو دین لائک شیئر اینڈ سبسکرائب اور چینل.